बीवी को नाम से पुकारने वाले सुन लें। बीवी का नाम लेना हराम क्यों है? शोहर बीवी को कैसे पुकारे? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी ने अर्ज की, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं अपनी बीवी को उसके नाम से पुकार सकता हूँ और क्या मेरी बीवी मुझे मेरे नाम से पुकार सकती है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्से में फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम अखलाक व आदाब, तहजीब व तमद्दन की तालीम देता है। उसने छोटों को बड़ों, बड़ों को छोटों, बीवी को शोहर और शोहर को बीवी के साथ पेश आने के आदाब सिखाए हैं और हर एक को उसके हिस्बे मर्तबा खताब व निदा करने के असूल दिए हैं। चनाचे आज की वीडियो का मौजू ये है कि बीवी के लिए अपने शोहर का नाम लेकर पुकारना शरअन कैसा है और इसी तरह शोहर का अपने बीवी का नाम लेकर पुकारना जायज़ है या नहीं। क्या शोहर अपनी बीवी का नाम किसी गैर मर्द के सामने पुकार सकता है? नाजरीन ग्रामी, अल्लाह पाक ने प्यारे नबी सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को हमारे लिए बेहतरीन नमूना बनाया है, जिनकी ज़िंदगी से हमें हर मामले में रहनुमाई मिलती है। इस्लाम ने औरतों के कुछ हकूक़ व फ़राइज़ तौयीन किए हैं, जिनकी वजह से औरतों को माशरे में तहफ़्फ़ुज़ और मकाम मिला। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के रिश्ते अज़दवाज के बारे में करते हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस नाम से उन्हें बुलाते थे, जिससे मालूम होता है कि अपनी शरीके हयात यानी कि अपनी बीवी को किस नाम से पुकारा जाए, यानी कि उसके नाम के अलावा किसी और नाम से उसे पुकारना जायज़ है या नहीं, और अगर जायज़ है तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को किस नाम से पुकारते थे। नाज़रीन ग्रामी, बाज़ लोगों में मशहूर है कि औरत अगर शोहर का नाम ले ले तो उससे निकाह टूट जाता है। ये बिल्कुल गलत है, बल्कि ये बात लोगों से इसलिए गढ़ रखी है कि बीवी इस बात से डर कर ही शोहर का नाम मत ले और दब कर रहे। बुखारी की हदीस में इस तरह रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की आपस में अख़ुवत कायम की और उन्हें आपस में भाई भाई बना दिया। तो एक बार हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मिलने आए। हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बीवी को पुराना, गंदा और काम काज वाले लिबास में देखा तो कहने लगा, ये क्या हालत बना रखी है। वो कहने लगी, आपके भाई अबू दरदा को दुनिया की हाजत और ज़रूरत ही नहीं और ना ही मेरी। इतनी देर में अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी आ गए और उनके लिए खाना रखा तो सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहने लगे, भाई खाओ। अबू दरदा कहने लगे, मैं रोज़ा से हूँ। सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहने लगे, तुम खाओगे तो मैं भी खाऊंगा। वो बयान करते हैं कि अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने खाया और जब रात हुई तो अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा क़याम करने लगे। सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, सो जाओ, तो वो सो गए। थोड़ी देर बाद फिर उठे और क़याम करने लगे तो हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, भाई सो जाओ। जब रात का आखिरी पहर हुआ तो हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहने लगे, अब उठो और क़याम कर लो। तो फिर दोनों ने नमाज पढ़ी और बाद में हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहने लगे, बिलाशुबा तेरे रब का भी तुझ पर हक है और तेरी जान का भी तुझ पर हक है और तेरी बीवी का भी तुझ पर हक है, तो हर हकदार को उसका हक अदा करो। अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और सब कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलमा ने सच कहा है, तेरी बीवी का भी तुझ पर हक है। सही बुखारी की हदीस में देखा जाए तो किसी भी हदीस या तफसीर में ऐसी कोई मुस्तनद रवायत नहीं मौजूद कि बीवी अपने शोहर का और शोहर अपने बीवी का नाम नहीं ले सकता। औरत को अपने शोहर का नाम लेकर पुकारना जायज़ तो है, लेकिन खिलाफ अदब है। जैसे बेटे का अपने वालिद को नाम लेकर पुकारना खिलाफ अदब है।
بیوی شوہر کو منع کے ابو، سلمان کے ابو وغیرہ کہہ کر پکارے۔ اگر ابھی اولاد پیدا نہ ہوئی ہو تو فلاں کے چچا، فلاں کے ماموں کہہ کر بھی پکار سکتی ہے۔ اسی طرح شوہر بھی اپنی بیوی کو سلمان کی امی وغیرہ کہہ کر پکارے تو زیادہ مناسب ہے۔ الغرض جو انداز زیادہ مہذب ہو وہ اختیار کیا جائے، یعنی بیوی اپنے شوہر کو ادب کے دائرہ میں رہتے ہوئے جو بھی پکارے گی وہ مناسب ہی ہوگا۔ صدر الشرع میں جہاں تک لکھا ہے کہ عورت کے لیے یہ مکروہ ہے کہ وہ شوہر کو نام لے کر پکارے، لیکن اس بات کا تعلق بھی 100% آپ کی تہذیب سے ہے، یعنی یہ بات اس پر منحصر کرتی ہے کہ آپ کون سے علاقے میں رہتے ہیں اور وہاں پر لوگوں کا کیا رواج ہے۔ اگر آپ کے ارد گرد لوگ ایسے ہیں کہ جو بیوی کے شوہر کا نام لینے کو برا سمجھتے ہیں تو پھر آپ بھی پابند ہیں، کیونکہ اگر ایسے علاقے میں آپ اس کے خلاف کریں گے تو آپ بے ادب کہلائیں گے۔ بہتر یہ ہے کہ بیوی اپنے خاوند کو نام لے کر نہ پکارے، اگرچہ نام لے کر پکارنا جائز ہے۔ بیوی کو چاہیے کہ خاوند کو پیار سے بلائے، اسی طرح بدلے میں خاوند بھی اپنی بیوی کو پیار سے پکارے۔ اس طرح دونوں کے مابین محبت بڑھے گی اور ان کا رشتہ مضبوط سے مضبوط تر ہوگا۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ بیوی اپنے شوہر کا نام لے سکتی ہے اور شوہر بھی اپنی بیوی کا، کیونکہ شرعاً اس میں کوئی حرج نہیں۔ رہا مسئلہ شوہر یا بیوی کا لوگوں میں نام لینا، تو گزارش یہ ہے کہ اس کے متعلق معاشرہ میں لوگوں کی عادت اور عرف کو دیکھا جائے گا۔ بعض معاشروں میں تو اسے ناپسند کیا جاتا ہے، بلکہ بعض لوگ تو اسے قلت غیرت میں شمار کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اپنی بیوی کو پیار سے پکارنا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو پیار سے حمیرہ کے نام سے بھی بلاتے تھے، جس کے لفظی معنی ایک چھوٹا سا سرخی مائل رنگ ہے، لیکن علماء کا کہنا ہے کہ اتنا گورا رنگ جو سورج کی شعاؤں کی وجہ سے سرخی مائل ہو جائے، یعنی کہ اس کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں حمیرہ کے نام سے بلایا کرتے تھے۔ کوئی بیوی اپنے شوہر کو اس کے نام سے مخاطب کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ جائز ہے، کیونکہ اس مسئلے کی دلیل دو ایسے نبیوں کی زندگی میں موجود ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہمارا سوائے اور نمونہ قرار دیا ہے، اور وہ ہیں، پہلی دلیل یہ ہے، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے فرمایا، میں خوب جانتا ہوں کہ کب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو اور کب ناراض ہوتی ہو۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، آپ یہ بات کس طرح سمجھتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو تو کہتی ہو نہیں محمد کے رب کی قسم، اور جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو کہ نہیں ابراہیم کے رب کی قسم۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، جی ہاں اللہ کی قسم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ناراضگی میں صرف آپ کا نام سے زبان نہیں لیتی ہوں۔ خلاصہ کلام یہ ہوا کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب خوش ہوتی تو قسم کھاتے ہوئے کہتی کہ محمد کے رب کی قسم، اور اس بات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے بیان کیا، اور اپنے شوہر کا نام لینے پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا تعاقب نہیں کیا، جو اس بات کی دلیل ہے کہ بیوی اپنے شوہر کا نام لے سکتی ہے۔ دوسری دلیل یہ ہے کہ امام المفسرین عبداللہ بن عباس القرشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ثابت بن قیس الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں ثابت بن قیس پر دین یا اخلاق کے لحاظ سے کوئی عیب نہیں لگاتی، البتہ میں اسلام میں کفر کو ناپسند کرتی ہوں، یعنی حق جوزیت ادا کرنے سے قاصر ہوں۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، کیا تم ثابت بن قیس کا باغ جو انہوں نے مہر میں دیا تھا واپس کر سکتی ہو؟ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا،
باغ قبول کر لو اور انہیں چھوڑ دو۔ جانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی نے اپنے شوہر کا نام لیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے صحابیہ پر کوئی نکیر نہیں کی، جو اس بات کی دلیل ہے کہ بیوی اپنے شوہر کا نام لے سکتی ہے۔ مذکورہ دلائل سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ بیوی کا اپنے شوہر کا نام لینا بے ادبی نہیں ہے، اور نہ ہی شوہر کی شان میں گستاخی ہے، اور نہ ہی شوہر کا نام لینے سے نکاح ٹوٹتا ہے۔